لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية كل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت إلا كان من أصحاب النار صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم علماء کرام عزیز طلباء و طالبات دیگر سامعین و سامعات ہر قسم کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو ساری کائنات کا خالق مالک رازق ربی پالنہار ہے بادروں پر رود رود و سلام کے پھول نشاور ہو تمام نبیوں اور رسولوں پر بالخصوص سید الانبیاء والمرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر پر محترم سامعین و سامعات آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو عنوان آپ کے سامنے لے کر کے حاضر ہوا ہوں وہ عنوان ہے حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں صحابہ کرام کا کردار اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات سے محبت کرنے والا بنائے اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کے دلوں میں یہ جذبہ عطا کرے کہ جب بھی حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع کی نوبت اور باری آئے تو ہم اپنے جان و مال کا
अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस की हिफाजत के लिए, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के दिफा के लिए हम तमाम लोगों के अंदर अल्लाह जज्बा पैदा करे कि जब तक हम इस दुनिया के अंदर रहे अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाला बन करके रहे, अल्लाह के रसूल की इज्जत की तरफ से अल्लाह के रसूल की हुर्मत का दिफा करने वाला बना करके अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस धरती पर जिंदा रखे। मोहतरम सामईने किराम, बेशुमार इस्लाम के दुश्मनान जब से इस्लाम इस दुनिया के अंदर आया तब से इस्लाम के दुश्मनान भी सूए जमीन पर सांस ले रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कोई दिन और ऐसा घंटा नहीं गुजरता है जिसमें जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार पे दागे ना डाले जाते हो। कोई ऐसा लम्हा और पल नहीं गुजरता है जहां पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पे हमले ना किए जाते हो। और आप धड़ल्ले के साथ, मैं नाम नहीं लेना चाहता किसी का, मैं नाम लेकर के अपने वज़ू को तोड़ना नहीं चाहता, मैं इस लायक और ऐसे दुश्मनान इस्लाम को नहीं समझता हूं जो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक और सिफात और किरदार पे डाके डालते हुए नजर आते हैं। मेरे भाइयों, मैं आपके सामने ये बतलाना चाहता हूं कि सावन के महीने में जिस तरह कुत्ते और कुटिया भोंकते हुए नजर आते हैं, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक पर, नबी के किरदार पर, नबी की शादीशुदा जिंदगी के ऊपर जिस तरह से लोग टिप्पणियां और तबसरे करते हुए नजर आते हैं, ऐसे पागलों का इस धरती पर कोई हॉस्पिटल नहीं बना है जहां पे ऐसे लोगों का इलाज किया जाए। मेरे भाई, उन्हें मालूम नहीं है रसूल मोहतरम है कौन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत क्या है उन्हें नहीं मालूम, और आपको भी नहीं मालूम होगा बेशुमार ऐसे लोग
अपनी जान का नजराना पेश करके जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया, माल का नजराना पेश करके रसूल मोहम्मद का दिफा किया, अपने बच्चों को कुर्बान करके नबी का दिफा किया, अपने जान माल तन मन धन सबको कुर्बान करके जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जात की हिफाजत किया है, नबी की सुन्नत की दिफा किया है, नबी के सिफात का दिफा किया है, नबी के अकीदे का दिफा किया है, और नबी के लाए हुए दीन का, नबी की लाई हुई शरीयत का सहाबे किराम ने दिफा किया है। सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के अंदर नमाज पढ़ रहे थे, उकबा इब्ने मुईन पढ़ रहे हैं, उकबा इब्ने अबी मुईन क्या पहुंचता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में रस्सी डाल करके जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के गले को इतना तेजी के साथ घसीटता है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का दम घुटने लगता है। की रिवायतों के अंदर है वो हमला इतना शदीद था कि करीब था कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जान निकल जाए, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जुबान बाहर आ जाती है। सैयदना अबू बकर को पता चलता है कि बदबख्त उन उकबा इब्न अबी मुईद ने जनाब मोहम्मद
وفات کے بعد حضرت ابوبکر نے کتنا بڑا کارنامہ انجام دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد امت کے اندر اختلاف پیدا ہوتا ہے تو ابوبکر آگے بڑھ کے اختلاف کو ختم کرتے ہیں, زکات نہ دینے والے سر اٹھاتے ہیں, اس کا بڑھ کر کے مقابلہ کرتے ہیں, اور یہاں تک کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ اسامہ ابن زید کے لشکر کو کیا کیا جائے. اللہ کے رسول نے روانہ کیا تھا, جرف نامی مقام پہ پہنچتے ہیں, خبر ملتی ہے کہ اللہ کے رسول کی وفات ہو گئی ہے. اللہ کے رسول کی جب تدفین ہو گئی وہ لشکر لوٹ آتا ہے. اللہ کے رسول کی تدفین کے بعد ابوبکر جب خلیفہ بنتے ہیں تو وہ مشورہ کرتے ہیں کہ لشکر اسامہ کو روانہ کیا جائے یا لشکر اسامہ کو روانہ نہ کیا جائے. اکثر صحابہ کرام کی رائے تھی کہ لشکر اسامہ کو روانہ نہ کیا جائے. حضرت ابوبکر صدیق نے کہا تھا اللہ کی قسم اگر مجھے معلوم ہو جائے, اللہ کی قسم اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ مدینہ آدمیوں سے خالی ہو جائے گا اور جنگل کے دریدے مجھے چیر پھاڑ کر کے کھا جائیں گے, تب بھی میں لشکر اسامہ کو روانہ کروں گا, کیونکہ میرے محبوب کی خواہش ہی تھی کہ لشکر اسامہ کو روانہ کیا جائے. میں رسول محترم کی خواہش کو مقدم کروں گا, کوئی راضی ہو یا راضی نہ ہو, کوئی ہمارے کوئی اس مسئلے کو قبول کرے یا قبول نہ کرے, میں اللہ کے رسول کی خواہش پہ عمل کرتے ہوئے لشکر اسامہ کو روانہ کروں گا. جب صحابہ نے دیکھا کہ ابوبکر صدیق نے عزم مسلم کر لیا ہے کہ لشکر اسامہ کو روانہ کریں گے تو صحابہ کرام نے بھی مشورہ دیا کہ اے ابوبکر صدیق, اے امیر المومنین, اب لشکر اسامہ کو روانہ کر دیجئے. یہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات تھی, لشکر اسامہ کو روانہ کر دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع, صحابہ کرام نے مختلف مراحل پہ مختلف مقامات پہ کیا. غزوہ احد کے بارے میں آپ کو معلوم ہوگا, جنگ بدر کے اندر جب مقاتلوں کو قصاری کا سامنا کرنا پڑتا ہے, حسیمت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہ اندر سے بلبلائے ہوئے رہتے ہیں, آگ ان کے اندر حسد کی آگ جوش مارتی ہے اور پورے سال وہ جنگ کی تیاری کرتے ہیں کہ مسلمانوں سے کیسے بدلہ لیا جائے. حضرت عبداللہ, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کو خبر بھیجواتے ہیں کہ مکہ والے آپ پر حملہ کرنا چاہتے ہیں, مدینہ والے سے مسلمانوں سے لڑائی کرنا چاہتے ہیں. اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کے ذریعے اعلان کروا دیا کہ جنگ کی تیاری کرنی ہے, دشمن حملہ کرنے والا ہے تمہارے اوپر. جب یہ خبر مدینہ کے اندر پھیل جاتی ہے, اللہ کے رسول کے گھر کا دفاع کرنے کے لیے صاحب ابن معاذ آ جاتے ہیں, صاحب ابن عبادہ آ جاتے ہیں, اسید ابن حضیر آ جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کی دفاع کے لیے اللہ کے رسول کے گھر کا پہرہ دیتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو جنگ کی تیاری کا حکم دیتے ہیں. میدان احد جو ہے, میدان احد میں دونوں لشکریں اکٹھا ہو جاتی ہیں, جمع ہو جاتی ہیں, لڑائی شروع ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول نے حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سے 50 تیر اندازوں کو ایک جبل عماد پہ متعین کر دیا تھا کہ حالات کیسے بھی ہو, حالات کیسے بھی ہو, وہاں سے تم اپنے قدم کو نہیں ہٹانا,
उसके बाद हजरत ज़ियाद बिन सदर शहीद हो जाते हैं। ऐसे ना जाने कितने सहाबा नबी की दफा में नबी के नामों की नबी की जात की हिफाजत में अपनी जानों का नजराना पेश कर दिया। हजरत एक सहाबी है, एक सहाबी है, अल्लाह के रसूल कहते हैं जाओ फला को तलाश करके ले आओ। जाते हैं तो देखते हैं वो आखिरी सांस ले रहे हैं। सहाबा कहते हैं अल्लाह के रसूल ने तुमको सलाम भेजा है। वो सहाबी कहते हैं अशुमराई हतल जन्ना, अल्लाह के रसूल का सलाम पेश करने के बाद अब मैं जन्नत की खुशबू महसूस कर रहा हूँ। बेशुमार सहाबे के आम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह की दफा में मैदान उहुद के अंदर अपनी जानों का नजराना पेश कर दिया। मेरे भाइयों आज हमारी और आपकी हालत क्या है? आप कितने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी करने वाले, नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले नजर आते हैं? मैं एक ही बात कह के अपनी बात को खत्म करना चाहता हूँ। सूरह कलम उठाइए, सूरह नूर उठाइए और पढ़िए। वहां पे गुस्ताख रसूल की 10 सिफात और क्वालिटी बयान की गई है कि जो नबी का गुस्ताख होगा, नबी की शान में बेअदबी और बेहतियाती करने वाला होगा, ऐसे बेअदब इंसान की 10 क्वालिटी है, 10 सिफात है और उन्हीं 10 सिफतों में से एक सिफात है वो तो इबादत वाली रहीम कि वो आदमी बेअसल होता है, बेनस्ल होता है। इस आयत की रोशनी में हम ये आपको पैगाम देना चाहते हैं, अल्लाह के रसूल की शान में बेअदबी करने वाला, गुस्ताखी करने वाला, गुस्ताखे रसूल बेअसल होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी आयत करीमा उतबा उतबा खालिद इब्ने मुग़ीरा के बारे में नाज़िल हुई, जब ये आयत नाज़िल हुई अपने माँ के पास भाग करके जाता है, अपने अम्मा से पूछता है अरे अम्मा मैं हलाली हूँ या मैं हरामी हूँ। अपने माँ के छाती पे जो है पैर रख के खड़े हो जाता है। उसकी माँ जवाब देती है और हमारा खात्मा हो, ईमान पर हो और हमारा
हमारे दिल के अंदर अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत रची हुई हो, बसी हुई हो, वाकुल कौली वास्तगफिरुनी वलकुम वही सारे मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूर रहीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। नमस्कार।